अभी ये हम जूम मीटिंग पे भी क्लास लेते हैं तो ये बार बार डिस्कनेक्ट हो जाती है 40 मिनट्स के बाद। अगर हम गूगल मीट क्लास लेंगे ना तो फिर वो लिमिट अनलिमिटेड होती है। हाँ जी, गूगल मीट पर क्लास अनलिमिटेड तो होती है, लेकिन जूम पर इजीली ये रिकॉर्डिंग आपको करने में ईज होती है, और फिर ये कि मैं यहीं से इसको यूट्यूब पर डाल देती हूँ, जो ये ईज होती है। और वैसे भी जूम जो है वो सबको अवेलेबल होता है, गूगल मीट हर किसी को यूज करना भी नहीं आता और अवेलेबल नहीं होता। जूम की एक मीटिंग होती है जो टाइम ड्यूरेशन जिसमें लिमिटेड नहीं होती, वो इंशाल्लाह हमने बाय करने के लिए कहा हुआ है। जैसे ही हमें वो मिलती है तो हम इंशाल्लाह वही यूज किया करेंगे, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम जो है कुछ डेज में, 1-2 वीक्स में इंशाल्लाह सॉर्ट आउट हो जाएगा। अच्छा जी, बात हम कर रहे थे कि मैम कुरान की नसीहत एक ही होती है पर वो हमारे दिलों पर लोगों मुख्तलिफ दिलों को मुख्तलिफ तरीके से उनका उसका कुरान के आयत का इम्पैक्ट होता है, असरात होते हैं। बारकल्लाहु फीक, माशाल्लाह, बिल्कुल। अच्छा जी, फिर हम बात कर रहे थे वाला हम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। अब आप देखें, बहुत बड़ा अजाब इटसेल्फ आयत में मेंशन है। दिल पर मोहर लग जाना कितना बड़ा अजाब। पीछे मैंने आपको कितनी चीजें गिनवाई हैं कि दिल पर मोहर लग जाने से क्या हो जाता है। इंसान दूसरों से नफरत करने लगता है, रहमत चली जाती है, क्रूअल हो जाता है, वाइल्ड हो जाता है, वल्गर हो जाता है, शेमलेस हो जाता है, प्राउडी, एरोगेंट, हॉरेबल, उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट चली जाती है, इररिस्पॉन्सिबल हो जाता है, नाशुक्रा हो जाता है। तो एक दिल पर मोहर लग जाने से कितना बड़ा अजाब है किसी के दिल पर मोहर लग जाना। उसको ट्रुथ नजर ना आए, सामने ट्रुथ उसके सामने उसके जुल्म हो रहा है, उसको वो जुल्म जुल्म ना लगे, ये बहुत बड़ा अजाब। क्योंकि अल्लाह ने कहा जुल्म का जालिम का साथ देने वाला भी इसके जुल्म में बराबर का शरीक। जिसको जिसको इतना पता ही नहीं कि ये जुल्म है कि नहीं, इसकी आंखों पे पर्दा पड़ा हुआ है, उसको क्या पता कि अजाब की एक शक्ल है दिल पर मोहर लग जाना, आंखों पे मोहर लग जाना, कानों पे मोहर लग जाना। आपके कानों को वो बात भली नहीं लगती हक की, अल्लाह की बात आपके कान सुनना नहीं चाहते। आप गाने तो 1-2 घंटे लगातार सुन सकते हैं, लेकिन आप लेक्चर या कुरान क्लास 1 घंटे की, आप कहते हैं 1 घंटा, इतनी लंबी क्लास हम कैसे लेंगे। आप फैमिली फंक्शंस या फ्रेंड्स के फंक्शंस आप पूरी रात जाग कर गुजार सकते हैं, नाइट स्टे उसके नाम पे और वो वट, लेकिन कुरान के लिए, कुरान की क्लास के लिए 2 घंटे निकालना आपको बहुत मुश्किल लगता है। क्या होता है, दिल पर मोहर लग गई। कुरान, कानों को कुरान की बात अच्छी नहीं लगती, कानों को हक की बात, सच की बात अच्छी नहीं लगती, कान उसको सुनने से इनकारी हो रहे होते हैं, दिल मानने से इनकारी हो रहा होता है, आंखें तस्लीम करने से इनकारी हो रही होती हैं। तो ये इट्स सच बहुत बड़ा अजाब। तो अल्लाह ताला से हमने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमारे दिलों पर मोहर ना लगाए, हमारे कानों पर मोहर ना लगाए, हमारी आंखों पर मोहर ना लगाए, हमें हक सुनने, समझने, उसको तस्लीम करने, कबूल करने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज की आयत में जो हमारे लिए अमल के पॉइंट निकलते हैं, एक तो पिछली आयत को जो रेफर करते थे, चलिए सूरह बकरा की स्टार्टिंग से हम देख लेते हैं कि हमारे लिए एक्शन पॉइंट्स क्या हैं। अब तक हमने 7 आयत पढ़ी हैं। पहली आयत अलिफ लाम मीम वाज एन ओरिएंटेशन क्लास, इसमें मैं क्या बताया गया था, यू डोंट नो एनीथिंग, कम टू कुरान विद एम्प्टी माइंड, आपको कुछ नहीं पता, अब जो कुरान आपको बताएगा वही सब कुछ है। गालिकल किताब ला रैब फी, नो रूम फॉर एनी डाउट, दिस इज द ओनली बुक हु कैन गाइड यू, ये वो वाहिद किताब है जो आपको गाइड करेगी। गालिकल किताब ला रैब फी, देयर इज नो रूम फॉर एनी डाउट इन इट। नेक्स्ट, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, बिलीव ऑन अनसीन, और हमने कल पढ़ा था कि बिलीव ऑन अनसीन कितना वास्ट टॉपिक है। आप में से सिर्फ 2 लोगों का होमवर्क आया, क्या बचे, हुमा का और ईमान फातिमा का होमवर्क आया। मिनाहिल ने भी मेरा ख्याल है सेंड किया, और लारेब खालिद आपने भी होमवर्क सेंड करना है, और शिफा कमर आज हमारे साथ क्लास में नहीं है, ठीक है, ठीक है। बाकियों ने भी जिनका होमवर्क रहता है उन्होंने ये होमवर्क सेंड करना है जो मैंने 2 क्वेश्चन दिए, ठीक है।
الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون. They spend whatever Allah subhanahu wa ta'ala has given to them. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چلا کہ اگر ہم اہل القرآن ہیں, اگر ہمارے پاس قرآن کو علم حاصل کرنے کی اپرچونٹی ہے, تو ہم نے ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے جن کے پاس یہ اپرچونٹی نہیں ہے, جبکہ ہم نے ان کو حقارت سے نہیں دیکھنا بلکہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا. وبالآخرۃ ہم یوقنون, complete conviction on آخرت, complete conviction on after life. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. مفلحون سے ہمیں پتہ چلا کہ کسان کی طرح ہم نے اپنے کھیت کی آبیاری کرنی ہے, اپنے کھیت کی حفاظت کرنی ہے. پھر ہمیں پتہ چلا ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. اس سے ہمیں کیا پتہ چلا کہ ہم نے باعث نہیں ہونا, ہم نے ججمنٹل نہیں ہونا, ہم نے سینٹر آف خیر رہنا ہے, ہم نے کسی کے بارے میں برے کمپلیمنٹ نہیں پاس کرنے, ہم نے انسانیت کے لیے محبت دل میں رکھنی ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. ہم نے اپنے دل کی حالت کا جائزہ لینا ہے, ہم کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں, ہمارا دل کہاں پر سٹینڈ کر رہا ہے, کیا اس پر نعوذ باللہ مہر تو نہیں لگتی, کیا ہمیں ایمان کی بات, قرآن کی بات افیکٹ کرتی ہے. اگر نہیں بھی افیکٹ کرتی نا تو طاری کر لیا کریں خود پر وہ کیفیت. نماز پڑھتے ہیں رونے والا منہ بنا لیا کریں. میری اماں ہمیشہ ایک بات کہتی ہے, نماز میں رونا نہ آ رہا ہونا تو رونے والا منہ بنا لیا کرو, خود بخود رونا آ جائے گا. نماز میں رونا نہیں آنا نا تو کوئی ایسی چیز یاد کر لو جس کو یاد کر کے تمہیں رونا ہے, رویا کرو. کوئی ایسی تکلیف یاد کر لیا کریں جو آپ کو کبھی کسی نے دی ہو, ایسی چلیں اور کچھ نہیں تو رونے والا منہ ہی بنا لے, رونا آ جائے گا. اللہ تعالیٰ کو وہ منہ آپ کا بڑا پیارا لگ رہا ہوگا, حالانکہ اگر آپ اس کو شیشے میں دیکھیں تو شاید آپ اگلی دفعہ شیشہ دیکھنے سے ہی توبہ کر لیں, لیکن آپ اللہ تعالیٰ کو وہ بہت خوبصورت لگ رہے ہوں گے اس وقت. آپ تو اس کیفیت کو خود پر طاری کرنا, اپنے دل پر طاری کرنا ہے خود جبر کر کے, کیونکہ ہمارے دل نا somehow سخت ہو چکے. تو ہم جب تک وہ کیفیت اپنے دل پر طاری نہیں نہ کریں گے تو تب تک بات نہیں بنی. اپنے دل پر وہ کیفیت طاری کرنی ہے, چاہے کانوں کو بری لگ رہی یا بات, دل نہیں کر رہا سننے کو, اس کے باوجود سنیں, جبر کر کے سنیں. ٹھیک ہے, تو اپنے اوپر تھوڑی سی ورک آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. جی لاریب. میم اگر ہم نماز میں کچھ اور سوچیں گے جو ہمیں رلانے کی طرف لے کے آئے تو پھر ہمارا دھیان نماز کی طرف کیسے جائے گا؟ پورا دھیان نماز کی طرف ہونا چاہیے نا. بالکل نماز کی طرف ہونا چاہیے. آپ دیکھیں نماز میں ہمیں کتنے وسوسے آتے ہیں, کتنے خیال, ایسے ایسے آئیڈیاز, بلیو می ایسے ایسے آئیڈیاز آتے ہیں جو عام لائف میں ہمیں آ ہی نہیں سکتے اور وہ نماز میں آ رہے ہوتے ہیں. وہ جو آپ نے وہ سوچنا ہے وہی آپ اس نیت کے ساتھ, یعنی کہ آپ کہتے ہیں جب آپ الرحمن الرحیم پڑھیں تو اب آپ نے پڑھ لیا تفسیر الرحمن الرحیم, کیا رحمان کا مطلب ہے انٹینس کیئر کرنے والا, بہت زیادہ خیال رکھنے والا, بہت زیادہ پیار. اب آپ یاد کریں یا اللہ آپ میرے ساتھ اتنا پیار کرنے والے, اس فلاں شخص نے مجھے فلاں ٹائم پر وہ تو اس نے میرے ساتھ ایسے کیا تھا مجھے, یعنی کہ آپ جو دنیا کو بتاتے ہیں چغلیاں وہ اللہ تعالیٰ کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ اس نے تو میرے ساتھ ایسے کیا تھا اور آپ میرے ساتھ اتنا پیار کرتے ہیں تو آپ کو میں اتنی اچھی لگتی ہوں, یہ سوچ کر رو لیں. ایگزیکٹلی اگر آپ کے پیرنٹس جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سب کے والدین کا سایہ ان کے سروں پر سلامت رکھیں, یا آپ کے گرینڈ فادر جو ہیں, گرینڈ پیرنٹس ہیں, ان میں سے کوئی آپ ان کے ساتھ بہت اٹیچ تھے تو وہ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, تو آپ سوچ لیں یا اللہ آپ الرحمن الرحیم, آپ میرے فادر پر یا میری مدد پر یا میرے گرینڈ پیرنٹس میں سے کسی پر ان پر بھی رحم کریں, ان کے لیے آسانی کا معاملہ کریں, آپ مجھ سے بھی اتنا پیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ چیز جو ہے وہ آپ کو نماز میں, یہ میرا کہنے کا مطلب. اس کے علاوہ کسی کا کوئی کوشچن؟ بہت زیادہ آپ اس خیال کو اب آپ نے حاوی نہیں کرنا اپنے اوپر کہ اب آپ پوری نماز میں اپنے پیرنٹس کے متعلق سوچتے رہیں اور آپ کو یہ بھول جائے کہ آپ کیا پڑھ رہے تھے. نہیں, صرف اتنا کہ آپ نے اللہ کی طرف کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے پیرنٹس بہت یاد آ رہے ہیں تو آپ میری ہیلپ کریں, آپ مجھے اپنے قریب کر لیں تاکہ میں اپنے پیرنٹس کے لیے صدقہ جاریہ بن سکوں. سوچ کو کیا تھا ایمان بالغیب ہم نے پڑھا, آپ کی سوچنے کے پرسپیکٹیو کو چینج کر دیتا ہے.
تو آپ نے اپنی سوچ کے پرسپیکٹیو کو چینج کر لینا ہے. بالکل قبر کا جو ڈر ہے وہ سب سے بڑا ڈر ہوتا ہے, موت کا جو ڈر ہوتا ہے, کیونکہ تب آپ بالکل اکیلے ہوں گے. یہ سوچ لیا کریں کہ تب میں بالکل اکیلی ہوں گی اور تب صرف اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ ہونا ہے اور میرے اعمال جو ہوئے جتنے بھی. چلیں ہم ایسا کرتے ہیں, اس کی جتنی آیات ہم نے پڑھی ہیں ان کی ریسیٹیشن سن لیتے ہیں اور پھر دعا کرتے ہیں. رائٹ, بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.